بسم الله الرحمن الرحيم عظيم شهر يرحان امید رحمت صبح ہے سونا ملگری سونا مسافر ما سلام ما پر یوٹیوب کے سبسکرائبر پانی زمار تمام السلام علیکم روان یو یو پتا پٹے تا رشتہ مروجا دا مراد ما سرا کم ریسٹورنٹ چ دی ماشاءاللہ دا گے دی زبردست کھانے پینے دی خبر تخ مراد باہر سے ایکٹیویٹیز دی نمنگ سرے اسے مراد ما سرا ماشاءاللہ پشا بتا تو جندی وی نے اورونا کو وی نے دخل کو چونکہ دلتا زیادہ تر ریسٹورنٹ دی زیادہ تر خالق راضی دلتا نو کی لوکیشن دلے گڑ بٹ کو ما تو پینزا منڈا ما کرا ولوں ہوز دا وروان نو دا ریسٹورنٹ دی او چونکہ باربی کیو دن اس ورزو ملگر خواتا او دا چکم السلام علیکم How are you? Yes, I'm doing. All right. Hi, sister. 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 Hi, ماشاءاللہ پشا چکم زیتا سوی نے دا کورنیش تے او ډیر بهترین زیدے دا چکر دے دے زما چ سونا مصبرونه دی دین دراش بالکل مائنڈ پکې پرشي اوس ټون کې مونږ بلیارډو تراغلی او شیشه تراغلی نو زه غږ شیشه نس کوم زما چ کوم ملګری دی دا شیشه شوکین دی مور دې تاسو خیال کو گاډو مو خیال ساتي چر ازه خیال کوي او هغه چې کنه هغه په کورنیش کې پاونټین دی وینه دا وینه کنه دا په سعودي عرب کې ټول نغټ فاونټین دی او سی سایډ دی نو لازمي چکر لګې دا ته تاسو شیشه نه یہ میرے دوست تھے 17-18 سال تقریبا آلموسٹ 17-18 سال سے میرے دوست ہیں ماشاءاللہ یہ عبداللہ میر صاحب اور یہ عباس صاحب ہیلو عباس کے بارے میں کیا بتا رہے ہیں بہت نائس بندہ ہے بہت نائس بندہ ہے اور ہم کس لیے آئے ہیں یہاں پہ ہم یہاں پہ ایک ڈیزرٹ ٹرائی کرنے آئے ہیں اچھا یہ ہم بس ہم ٹرائی کر رہے ہیں لیکن نہیں بھائی آتا رہتا ہے لیکن ہم ٹرائی کریں گے پھر آپ کو بتائیں گے کہ آپ لوگوں نے یہاں آ جاؤ یا نہیں آؤ میں آپ کو بتاؤں گا اس کے بعد مجھے یہ پسند یہ والا نا یا تین قسم کے آدھری قسم کی ہو یہ کرتا رہ جائے گا کھا نہیں پائے گا ہاں وہ جب بھی یہاں پر آئے تھے یار لاسٹ ٹائم ہاں ہم آئے بھی تھے یہاں تک لائن دکھائی میں نے اور یہ سیکنڈ راج ہے پہلی بار اس کی بکنگ یہ کون سا ہے گشتودہ مہنگا یہ گشتودہ موت فراولا اچھا یہ بتاؤ نہ بتاؤ یار وہ ٹاپنگز باقی سب سیم ہیں جو ٹاپنگز ہیں ان کی اچھا ہاں بتاؤ نام بتاؤ اس کا یہ چاکلیٹ یہ نٹیلا فیوژن ہے یہ بنانا وتھ اسٹرابری ہے اور وہ مینگو نو دا یو شارٹ ون تھی ویڈیو میں کولا اور دیکھو پیغام در کوما چھ لوگوں تھی جن دے مینا محبت سے تیر کے یو بل دعوت اور کے یو بل زیت زیرا دے اور دوسرا مینا محبت یا تھی او نن سبا ځکه اور د مسلین دی یو بل نه باغا کیږي نو بچ کم زم ژوند کوه الله محاد وبا آباد ساته ماته می جاتا کیسه سره ست ملګری شهریار خان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ